سے بولیے ذرا سبحان اللہ. اس طرح نہیں, میں میمن بھائی کو صدا دے رہا ہوں, ذرا ہاتھ بلند کر کے بولو نا ایک مرتبہ سبحان اللہ. نہیں نہیں ابھی تک میرا ذوق آپ کی صدا سے یقیناً مطمئن نہیں ہے. آپ ایک مرتبہ دونوں ہاتھوں کو لہرا کر کہہ دو نا یا رسول اللہ. اس طرح نہیں, اس طرح نہیں, لاہور میں داتا کی نگری پر اس وقت یا رسول اللہ کی صدایں بلند ہو رہی ہیں. ذرا دونوں ہاتھوں کو لہرا کر بولو نا یا رسول اللہ. ذوق سے کہہ دو لبیک یا رسول اللہ. آج حضور کی بارگاہ میں التجا اور استغاثہ پیش کرو نا, آقا ہم حاضر ہیں, ہم پر کرم نوازی فرمائیے. دونوں ہاتھوں کو ذرا جھنڈے بنا کر کہہ دو نا یا رسول اللہ. ذوق سے ایک مرتبہ پھر بولو نا یا رسول اللہ. ایک مرتبہ اپنی آنکھوں کو ٹھنڈا کرو پھر بولو ذرا سبحان اللہ. اپنے سینے کو مدینہ بنا لو پھر بولو نا یا رسول اللہ. سجاد تشریف فرما ہے. میں نے شروع میں ایک حدیث پڑھی تھی, وہ میں آغاز میں پڑھ چکا ہوں. میں ایک حدیث پڑھی تھی, اس کا ترجمہ سنا کر ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں. مصطفیٰ نے فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من مات علی حب آل محمد ماتم و منا. پوری توجہ چاہتا ہوں. پہلے تین مصرے جو میں نے پڑھے ہیں اس کا ترجمہ سنیے, آپ کا ایمان تازہ ہو جائے تو ہاتھ لہرا کر بولنا سبحان اللہ. صداد آج ہم پر کرم نوازی کرنے کے لیے آج ہماری اس محلے کی زینت ہے. توجہ رکھنا, من مات علی حب آل محمد ماتم و منا. مصطفیٰ نے فرمایا جو آل کی محبت میں مر گیا سمجھ لینا خالی نہیں گیا بلکہ ایمان سلامت لے گیا ہے. جو بندہ بول سکتا ہے ذرا محبت سے بولے سبحان اللہ. مصطفیٰ نے فرمایا من مات علی حب آل محمد مات شہیدا. مصطفیٰ نے فرمایا جو آل کی محبت میں مر گیا وہ صرف مرا نہیں ہے, قرآن اس کو زندہ کہتا ہے بلکہ وہ شہید مر گیا ہے. اگلا مصرع سنیے. آقا کریم نے فرمایا من مات علی حب آل محمد مات مغفورا. مصطفیٰ کریم نے فرمایا جو آل کی محبت میں مرا, جو آل کی محبت میں مرا فوت ہو گیا آل کی محبت میں. مصطفیٰ کریم نے فرمایا وہ خالی نہیں گیا, اللہ نے بخشش فرما کے بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرما دی ہے. میں یہاں پڑھنا چاہتا ہوں کرتی وچ نبی دا پیار شامل. نبی نبی نہ کریے تے کی کریے. اب نہیں اب نہیں اب آج تو سبحان اللہ نہیں چلے گی. محبت سے اونچی آواز سے کہو سبحان اللہ. اب صرف آپ کے پانچ منٹ لینا چاہتا ہوں, قیمتی وقت کے پانچ منٹ. اور پانچ منٹ ایسے ہونے چاہیے فیض آباد کی گلی میں میں سبحان اللہ کی ایسی صدا سننا چاہتا ہوں. عارف والا تک جاؤں تو دعائیں دیتا جاؤں گا. اور یاد رکھنا جہاں تو سبحان اللہ کہنا تیرا میرا کام ہے, مدینے صداد کی نگری میں بلانا مدینے والے مصطفیٰ کا کام ہے. آقا کریم نے فرمایا حدیث مکمل ہے کرتی وچ نبی دا پیار شامل. نبی نبی نہ کریے تے کی کریے. اوے منن والے ہاں اللہ والیاں دے منن والے ہاں. بابا جی پیر سید عنایت حسین شاہ صاحب کے منن والے ہاں. بابا جی پیر سید قربان علی شاہ صاحب کے منن والے ہاں. تاتا علی حجویری دے منن والے ہاں. بابا فرید دے منن والے ہاں. حضرت علاؤالدین صابر کے منن والے ہاں. 90 لاکھ کو کلمہ پڑھانے والے معین الدین اجمیری کے منن والے ہاں. تاتا علی اجمیری کے اوے منن والے ہاں. اللہ والیاں دے غوثِ جلی نہ کریے تے کی کریے. منن والے ہاں اللہ والیاں دے غوثِ جلی نہ کریے تے کی کریے. مصرع ضائع نہ کرنا, پورا کر کے میمن بھائی کو دعوت دینے لگا ہوں. اے چچا اللہ پاک دیا نعمت دا اکاڑا ہی اکاڑا کی سرزمین کی گلی گلی نگر نگر کریا کریا بستی بستی
کر کر نہ کریے تے کی کریے اہل بیت دے ہو کے غلام ناصر علی علی نہ کریے تے کی کریے قسمت ہے بری جس کی جہاں اس کی بھلی ہے ہر چیز ہی مل جائے گی آخر تک کوئی کھڑا ہے کوئی بیٹھا ہے کتنی محبت سے سبحان اللہ کہہ دینا علی راضی ہو گئے مصطفیٰ راضی ہو جائیں گے نظروں کو جھکاؤ کہ یہ حیدر کی گلی ہے قسمت ہے بری جس کی یہاں اس کی بھلی ہے ہر چیز ہی مل جائے گی دیوانوں مستانوں منگتوں سنیوں سادات کے غلاموں تم کو جو مانگنا ہے مانگ یہ دہلیز علی ہے لاتے ہیں عالمی شہرت یافتہ ثنا خانہ نے مصطفیٰ میری مراد بلبل مدینہ پوری دنیا میں گونج جانے والی ایک آواز میری مراد الحاج محمد یوسف میمن صاحب تشریف لاتے ہیں اپنے خوبصورت انداز کے ساتھ اپنی حاضری آپ دیکھیں گے ہر مصرے میں پنجتن پاک کا ذکر تو آنا ہی آنا ہے ہم پنجتن کے گھرانے کے غلام ہیں آپ نے اب میمن بھائی کا استقبال کرنا ہے کہ انہیں سارے سفر کی تھکاوٹ دور ہو جائے آج یہ قافلہ سادات کی سیادت قیادت صدارت میں لیتے ہوئے ہمیں اسی طرح کراچی سے مدینے کی طرف لے جائیں گے محبت سے بولیے گا نعرہ تکبیر اب آہستہ نعرہ نہیں جو کھڑا ہے پانچ منٹ کے لیے صرف ہاتھ اٹھائیے نا جن کے ہاتھ سلامت ہے جوانوں سے بات ہے اٹھائیے اٹھا کر بولیے نعرہ تکبیر تج بج کے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری